جس چیز کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ زور دیا، بدقسمتی ہے میرے عزیزوں، آج امت اسی دولت سے سب سے زیادہ محروم ہو چکی ہے، اجتماعیت، خود غرضی اور خود پسندی، خود غرضی اور خود پسندی اجتماعیت کے لیے زہر قاتل ہے۔ جہاں کوئی قوم کا فرد خود غرض ہوگا، بلکہ قوم کیا کسی گھر میں خود غرض اکٹھے ہو جائیں تو آپس میں دستے غریبان نظر آئیں گے آپ کو، آپس میں دستے غریبان نظر آئیں گے۔ ایک باپ کے پانچ بیٹے خود غرضی میں مبتلا ہو جائیں، عدالتوں میں دشمنوں کی طرح ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہوں گے۔ خود غرضی اور خود پسندی کہ اپنے آپ کو بالاتر سمجھنا، بہتر سمجھنا، یہ اجتماعیت کے لیے زہر قاتل ہے۔ اس کے مقابلے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اخلاق کی تعلیم دی ہے وہ کیا دی ہے؟ تواضع اور ایثار، تواضع اور ایثار۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری اخلاقی زندگی کی، پوری اخلاقی زندگی کا خلاصہ تین خوبیاں ہیں، پوری اخلاقی زندگی کا خلاصہ تین خوبیاں ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، سل من قطعک، واعف عن من ظلمک، واعط من حرمک، جو تجھ سے توڑے تو اس سے جوڑ لے۔ یہ متکبر شخص نہیں کر سکتا، یہ خود پسندی کا مریض نہیں کر سکتا، یہ متواضع شخص کر سکتا۔ سل من قطعک، جو تجھ سے توڑے تو اس سے جوڑ لے، اور جو تیرے ساتھ زیادتی بھی کرے تو اسے معاف کر دے، تو اسے معاف کر دے، اور جو تیرا حق ادا نہ کرے آگے بڑھ کے تو اس کا حق ادا کر دے۔ ارے میرے عزیزو، اخلاق والی نبی کی امت اگر جس دولت سے محروم ہے تو آج وہ اسی اخلاق سے محروم ہے۔ جس نبی کے ہم نام لیوا ہیں، انک لعلی خلق عظیم، اخلاق کی بلندیوں پر فائز، اور میری بد اخلاقی کا نتیجہ یہ کہ جو میرے ساتھ رہتا ہے نفرت ہی کرتا ہے، دوری رہتا ہے، ایسی بد اخلاقی کے کانٹے ہیں۔ اخلاق ایک ایسی چیز تھی، تواضع اور ایثار، اس سے اجتماعیت برقرار رہتی تھی۔ جیسے کاغذ کے ٹکڑوں کے سائز مختلف ہیں، لیکن گوند میں یہ طاقت ہے کہ ان کاغذ کے سارے ٹکڑوں کو ایک کاغذ بنا دے۔ انسانوں کے مزاج مختلف ہیں، طبیعتیں مختلف ہیں، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اخلاق میں یہ طاقت موجود ہے کہ سب کو ایک امت بنا دے، ایک قوم بنا دے، محبت کے پیرائے میں سب کو اکٹھا کر دے،